Professor Dr. Irshad Shakir. अच्छा बोल अपने घर के अंदर हूं हिंदू के नाम से
مار بیٹی تے گندھارا ان کو بول کو زندہ نہیں رکھ سکتا کبھی بھی کوئی زبان کسی بول نہ زندہ نہیں ہو زندہ ہو سی تو ساتھے بڑے اپنے گھر دے اندر تے باہر ان کو بولنا زندہ ہو سی ان کو بولتا تے ان کو گزارے میں دو چار گلاں کرنا چاہنا یہ بڑا پندا سارا لے کے لیکن کو سنانا نہ ڈرے ہونا ہزارے کی ان کو شاعری تا مولانا الطاف حسین حالی دے اثرات اصل میں مولانا الطاف حسین حالی جان کے میں پنجاب مولانا محمد حسین آزاد انہاں دوواں مل کے انگریزی ادب کی دیکھا دیکھی سب سے پہلے اپنے مشاعرے دا رخ بدلیا اج بھی ہری پور میں 6-7 سال گزارے مشاعرے خود کرائے اج بھی لوگ مشاعرے روز کرتے نہیں کرتے حالانکہ مشاعرے ذوق کی تربیت کرنا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کسی نے مہربانی کیتا ہر آدمی کو صلاحیت دیتی ہے ہر آدمی کو جڑے اچھی شی کو پرکھ سکتے بری شی کو پرکھ سکتے اچھی شی کو عمل کر سی بری شی کو چھوڑ سی یہ ساری ایک مشکل سے چھوڑ کر ونفس وما سواہا فالہمہا فسورہا وتقواہا اللہ تعالیٰ کو ہر نفس کے ساتھ اسی اس کی پرورش اس کو اگر بدانا اس کو کم کرنا ہر آدمی کا اپنا کام ہے اور میں سمجھنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر تم کو ذوق سلیم دیتے کہ اس کی پرورش نہ کر دیو اس کو اگر نہ بدا دیو اس کو کم نہ کہہ دیو کہ تم سے اللہ کی نعمت کا عملی انکار کر بول چاہے نہ کرو لیکن عمل نے لکھا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سائیں دے دیتی ہے وہ مشاعرے ہو جیسے اردو زبان دے مشاعرے مشاعرے کی تربیت ہو جیسے بڑے شعرا بڑی باقاعدہ اپنے ایمان آ رہا گیا سے مقابلے ہو جیسے لیکن تر ہی مصر تک کے لیے سے مصر ہوتا خیالی مضامین ہو گیا سے کہ خیالی اس کو عشق کی واردات کی جیسے خیالی معاملہ بنیا ہو گیا سی ان دا اتی زندہ جنال کو تارکا سی انجمال پنجاب مولانا الطاف حسین حالی اور مولانا محمد حسین آزاد دی کوشش دا تہی مشاعرے دا رواج ختم کیتا ایک قربانات دیتے جرا اج تسی پہنچتا رہے ہیں ماجی تا نظر دینا اج تسی گھڑے نہیں تا نظر کو فلانی شکر کو چاندی رات تا لکھو یہ نظمہ لکھی گیا تے الطاف حسین حالی تے محمد حسین آزاد صرف زبانی گلا نہیں کی گیا اور از من اپنا جڑا دیوان مرتب دیتے وہ ان دے اس پروگرام دے اینڈ ہوتا دیوان حالی اٹھا کے دیکھو چاہے مولانا محمد حسین آزاد کی کتاب نظم آزاد پڑھو تو لوگ پتہ لگ سی جو خود آتی آسی جو کر کے دسیا عمل کر کے دسیا اور پھر اس زبان کوشش کے محنت تھا تو لوگ کو اعتماد مل گیا سچی گل ہے کہ اگر حالی کی مسدس بد و جدہ یا اسلام نہ ہوتی شکوا جو آپ شکوا دا وجود یہ دفتہ کے نو دا کہ آخنا چاہتا سے کہ قدرت یا فطری مسئلہ نہیں کہ عجیب و غریب ہے فطرت اپنے انقلاب آپ آپ کل آڑا والے جھاڑے واسطے فطرت آپ نے سامان آپ کر دیئے کہ کل کی رسی اسی روح سا فطرت کے پکار کو اگر کوئی شخص روح سی کوئی برک روح سی کوئی اکمت روح سی کہ کوئی نہیں روح فطرت اپنی پکار کو لوگا تک پہنچا کے لیکن ہر چیز کا کوئی سبب ہے کہ دنیا عالم اسباب ہے
سبب دے بغیر کون کم نہیں ہوتا حالی دی محنت نال اسی فرضی کسیا کلو تے خیالی مضامین کول اسی جا چکے ہیں کو زمان چار بیٹے کے بھائیے کو لگا کدے بھی باہر نہ نکلتی اگر بڑے خیال اداری دے ہیں کو ادبی سردت کا قیام نہ ہوگا کہ دکھ سنجھالے نامی کتاب فائد اس کتاب میں اس کتاب کو خاطر کردنی صاحب ست دریا کا عادتہ جڑا پہاڑ تو لکھ ہے کتاب سہرا تک سہرا کردنی اس نے بچ آزاد نظم ہے اس نے بچ غزل بالکل جدید ہے اس میں جس عاشقی کے وہ قصے نہیں مائیے چار بیسے کا انکار کسی صورت نہیں کی جا سکتا مائیا ایک سچے جذبے کا نام ہے تانیسی زبان میں تھے مائیا ہمیشہ تانیسی زبان میں اچھا لگتے اگر اس کو تصویری زبان میں تو اسے آنے کی کوشش کر دو تو تشد ہوئے بناوٹ جاگ سازی ہے اصل یہ ماں پہنا دیا سن قربت کے بارے دے محبت کے ہارے دے لوگوں واسطے اس گلاں کی جس پسند مائیا آ گیا اور مزے کی گل ہے کہ مائیا اگر اس کا پہلا ایسا طرح سے مائیا دے اگر اس کا پہلا ایسا مقامی ثقافت کا تعلق نہ رکھتا ہو تو بڑے بندے کو مائیا سے رکھتا مائیا کتنی شہر کو تریس روپے کا مالک ہونا چاہیے
پتر ہے خون کے دانت والے کو سادگی اس میں جو ہے اصلیت ہو ہے تو جوش ہو Thank you.